बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम सब पूरी कौम के साथ अपने रब ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि जिसने आज अदालत उज़्मा के इस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान के मुस्तक़बिल को महफूज किया, पाकिस्तान के आइन को महफूज किया, पाकिस्तान की पार्लियामेंट की जो सॉवरेनिटी है उसको दोबारा बहाल किया। और हम अदालत उज़्मा का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं इन नो अनसर्टन टर्म्स कि उन्होंने इस फैसले के नतीजे में माजी के तमाम नज़रिया ज़रूरत के फ़ैसलों को दफन कर दिया और आइंदा आने वाले वक्तों में क़यामत तक अब नज़रिया ज़रूरत का कोई सहारा नहीं ले सकेगा। ये ना किसी की हार है, ना ये किसी की जीत है। ये इंसाफ की जीत है, ये आइन की जीत है, ये पाकिस्तान की जीत है, ये 22 करोड़ आवाम की जीत है और ये अदलिया की जीत है जिन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ मेरिट को सामने रखकर और हालात को सामने रखकर ये फ़ैसला दिया। हम अदालत उज़्मा के बहुत शुक्रगुज़ार हैं और आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा के लिए एक सुनहरे हरूफ में याद रखा जाएगा। और इस बैटल में ये जो लीगल बैटल जो लड़ी गई है, इसमें मैं समझता हूँ कि मुत्तहिदा ऑपोजिशन के तमाम पार्टीज़ के हेड्स, उनके कॉलीग्स, उनके साथियों ने और वो इत्तेहादी जिन्होंने हक सच की बात करने के लिए वो हमारे साथ आ मिले, वो इंडिपेंडेंस जो पार्लियामान में बतौर इंडिपेंडेंट के बैठे की बात करने के लिए वो हमारे साथ आ मिले, वो इंडिपेंडेंस जो पार्लियामान में बतौर इंडिपेंडेंट के बैठे थे, उन्होंने हक गोई के लिए हमारा साथ दिया। और वो रेबल्स जिन्होंने अपने ज़मीर की आवाज़ पे उन्होंने सच को सच कहा और गलत को गलत कहा, हम उन सब का अपना फ़र्दन और इज्तिमान शुक्रिया अदा करते हैं। अब इंशाअल्लाह अगला मरहला अदालत उज़्मा के फ़ैसले के मुताबिक अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अब दोबारा फील्ड में है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो हम अपनी इज्तिमाई क़ुव्वत के साथ अल्लाह ताला के फज़ल व करम से ये मरहला कामयाबी से तय करेंगे। उसके बाद दूसरा मरहला होगा, उसका भी अदालत उज़्मा ने अपने फ़ैसले में शॉर्ट ऑर्डर में लिख दिया है, वो लीडर ऑफ द हाउस के चुनाव का। वो भी इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल से हम उसको तय करेंगे और फिर हम सब मिल के मुशावरत के साथ इस मुल्क की जितनी भी हद्दुल मक़दूर खिदमत कर सकते हैं, गुरबत, बेरोज़गारी, तरक्की और खुशहाली के हवाले से, चाहे वो सूबा सिंध है, चाहे वो सूबा बलूचिस्तान है, चाहे वो सूबा KPK है या पंजाब है, और वो मिलियंस गरीब आवाम जिनको दवाई नहीं मिलती, जिनको एक वक्त की रोटी को तरसते हैं, मैं समझता हूँ कि अब ये हमारे कांधों पे ये बोझ आन पड़ा है। और इंशाअल्लाह हम मिलकर जिस तरह ये मराहिल हमने तय किए हैं, इंशाअल्लाह उसको भी हम कामयाबी से तय करेंगे। हम सब अल्लाह ताला से दुआ गो हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं। सवाल में आ जाएंगे। अगर पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ जो है वो ऐवान से मुस्ताफ़ी होती है तो इस सूरत में आप क्या करेंगे? और दूसरा, अगर सूबों में गवर्नर राज लगाने की कोशिश की जाती है तो उस पर आपका क्या रिएक्शन होगा? देखिए, दो बातें हैं। एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ बहुत सद के दिल के साथ और बिल्कुल इन अ वेरी कैंडिड वे कि हमारी डिक्शनरी में लफ्ज़ विक्टिमाइजेशन नहीं है, यानी जो इंतकाम का लफ्ज़ हमारी डिक्शनरी में नहीं है। कानून इंसाफ अपना रास्ता अपनाएगा और ये न गैब का इल्म हमें है, न नैब का इल्म हमें है।
البتہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کو ہم توڑ کے رہیں گے انشاءاللہ، جس نے پاکستان کو بے پناہ نقصان پہنچایا ہے۔ دوسری جو آپ نے سوال کیا اس کا جواب یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی والے استعفیٰ دیتے ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے، لیکن ہم انشاءاللہ اس ایوان کو، ایوان کے جو سنہری روایات ہیں اس کے مطابق چلانے کے لیے حتی المقدور کوشش کریں گے، اینڈ پوری کوشش کریں گے کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں۔ سوال آ جائے گا، ان سے سوال کریں۔ سما ٹی وی سے میں سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ کیا آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ آپ کی وزارت وزیر اعظم بننے میں کوئی رکاوٹ باقی ہے، اور اگر جب یہ آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو عمران خان صاحب کو دعوت دیں گے بطور اپوزیشن لیڈر کے جو اصلاحات کرنی ہے ان کو ساتھ لے کے چلا جائے؟ گزارش یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ میں ان تمام اکابرین کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ ناچیز کو نامزد کیا۔ میں اپنے قائد میاں نواز شریف صاحب کا بہت شکر گزار ہوں، اپنی پارٹی کا۔ تو یہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ چاہے گا تو یہ مرحلہ طے ہو جائے گا۔ رہی بات کہ کوئی رکاوٹ ہے تو جادو ٹونا تو حرام ہے بالکل، اور وہ ہر حوالے سے حرام ہے۔ تو اس لیے ویسے بھی اگر کوئی جعلی اور جادو ٹونا تھا وہ یہاں سے پاکستان چھوڑ کے ویسے بھاگ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بھی قدرت کا نظام ہے۔ یہ بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ ہم ریفارمز کے لیے پارلیمان میں تمام پارٹیوں سے رجوع کریں گے، تاکہ ملک کو یہ احساس ہو کہ اس میں سب کی جو آواز شامل ہے۔ بلاول صاحب سوال کریں، ان سے سوال کریں۔ بلاول صاحب سوال کریں۔ میں سمجھتا ہوں آج کی یہ شب شکر کا تقاضا رکھتی ہے، اور شکر اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر اور ہماری قوم پر اپنی نظام انصاف اور عدالتوں پر ہمارا اعتماد اور یقین بڑھایا ہے۔ یہ ایک تاریخی فیصلہ تھا جس نے پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان کے ایوان کو، اس پورے نظام کو، معیشت و معاشرت سب کے حق میں یہ فیصلہ گیا ہے۔ میں امید رکھتا ہوں کہ نئی آنے والی قیادت ایک ایسا پاکستان دے گی جس میں پاکستان کی تمام لوگوں کو، تمام زبان بولنے والے، تمام علاقوں میں رہنے والوں کو برابر کا وفادار اور برابر کا حقدار سمجھا جائے گا انشاءاللہ۔ اور بار کونسل کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ صحیح وقت میں سچ کے ساتھ کھڑے رہی، اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں موقع دیا کہ تاریخ کے صحیح وقت میں ہم تاریخ کے صحیح سمت میں کھڑے تھے۔ ہم ایک منٹ، تمام لائرز، تمام پارٹیز کے لائر جو ہیں، پی ایم ایل این کے، پیپلز پارٹی کے، جے یو آئی کے، بی این پی مینگل کے، اے این پی کے، اور درجہ بدرجہ جتنے بھی ہمارے اتحادی ہیں ان کے لائرز نے جس انتھک محنت سے کام کیا اور شاندار دلائل دیے ہیں، ہم سب ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ان کا میں سمجھتا ہوں کہ اس بیٹل کو جیتنے میں بڑا ہاتھ ہے۔ میں شہباز شریف صاحب متحدہ اپوزیشن کی طرف سے اور پورا پاکستان کو ایک بار پھر مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں، اور جیسے ہمارا قائد حزب اختلاف اور جلد انشاءاللہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ جیت ہمارا جیت نہیں ہے، نہ کسی ایک آدمی کا شکست ہے، یہ پاکستان کی آئین کا جیت ہے، یہ پاکستان کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی جیت ہے، اور اس جیت کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی ہم جمہوریت کے بحالی کی طرف بڑھیں گے، ہم میڈیا کی آزادی کو بحال کریں گے، ہم پاکستان کے عوام کو ان کا اپنا معاشی حقوق دلوائیں گے، اور مل کے ایک ایسا الیکٹورل ریفارمز لے کر آئیں گے تاکہ جب ہم الیکشنز کی طرف جاتے ہیں تو وہ صاف شفاف الیکشنز ہو، اور عوام کے منتخب نمائندے جن کے پاس عوام کے مینڈیٹ ہو وہ عوام کے مسائل کا حل نکالیں۔ نہیں آپ کو جانا پڑے گا، بس یہاں سے ہوتا ہے بس بہت ہماری آواز نکلتی ہے۔ میں سب سے پہلے تو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں آج جو تاریخی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اور 3 تاریخ کو بے شک جو ہوا وہ پارلیمنٹ پہ حملہ تھا، وہ جمہوریت پہ حملہ تھا،
وہ پاکستان کے آئین پہ حملہ تھا, وہ وفاقی پارلیمانی جمہوری نظام پہ حملہ تھا. اور آج سپریم کورٹ نے جو فیصلہ, جو تاریخی فیصلہ دیا ہے, اور اس رولنگ کو اور جتنے بھی ان کے اقدامات تھے ان کو نل اینڈ وائٹ قرار دیا گیا ہے, ان کو رد قرار دیا گیا. اور ساتھ ہی ساتھ جس نیریٹو کے بنیاد پر انہوں نے وہ فیصلہ, وہ رولنگ دی تھی, اس نیریٹو کو بھی ایک طریقے سے سپریم کورٹ نے رد کر دیا ہے. تو میں سب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بات بھی یہاں پر رکھوں گا ضرور کہ اب اصل مرحلہ, ہمارا اصل امتحان اب اس کے بعد آئے گا, کیونکہ جو رسپانسبلٹی, مسائل جس لیول تک ہمارے پہنچ گئے ہیں, ایکشن ان ایڈ آف سول پاور ہے, ملٹرائزیشن ہے, یہاں پر پختونخوا, بلوچستان اور کراچی اور باقی علاقوں میں جو مسنگ پرسنس کے مسائل ہیں, ان سب مسائل کو اب حل کرنا ہوگا, اور ان کے حل کرنے کی رسپانسبلٹی اب ہمارے اوپر آتی ہے, اور ہم سب قائدین کے اوپر آتی ہے. تو قوم جو توقعات رکھتی ہے, امید ہے کہ ہم ہماری قیادت, اپوزیشن کی جو قیادت ہے, وہ اس پر آنے والے وقتوں میں پورا اترے گی. بہت شکریہ. جی مولانا اسد صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مستقبل کو محفوظ کیا, پاکستان کے آئین کو محفوظ کیا, پاکستان کی پارلیمنٹ کی جو سوورینٹی ہے اس کو دوبارہ بحال کیا, اور ہم عدالت عظمیٰ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ان نو انسرٹن ٹرمز کہ انہوں نے اس فیصلے کے نتیجے میں ماضی کے تمام نظریہ ضرورت کے فیصلوں کو دفن کر دیا, اور آئندہ آنے والے وقتوں میں قیامت تک اب نظریہ ضرورت کا کوئی سہارا نہیں لے سکے گا. یہ نہ کسی کی ہار ہے, نہ یہ کسی کی جیت ہے, یہ انصاف کی جیت ہے, یہ آئین کی جیت ہے, یہ پاکستان کی جیت ہے, یہ 22 کروڑ عوام کی جیت ہے, اور یہ عدلیہ کی جیت ہے, جنہوں نے صرف اور صرف میرٹ کو سامنے رکھ کر اور حالات کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ دیا. ہم عدالت عظمیٰ کے بہت شکر گزار ہیں, اور آج کا دن پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ کے لیے ایک سنہرے حروف میں یاد رکھا جائے گا. اور اس بیٹل میں, یہ جو لیگل بیٹل جو لڑی گئی ہے, اس میں میں سمجھتا ہوں کہ متحدہ اپوزیشن کے تمام پارٹیز کے ہیڈز, ان کے کولیگز, ان کے ساتھیوں نے, اور وہ اتحادی جنہوں نے حق سچ کی بات کرنے کے لیے وہ ہمارے ساتھ عامل, وہ انڈیپینڈنس جو پارلیمان میں بطور انڈیپینڈنٹ کے بیٹھے تھے, انہوں نے حق گوئی کے لیے ہمارا ساتھ دیا. اور وہ ریبلز جنہوں نے اپنے ضمیر کی آواز پہ انہوں نے سچ کو سچ کہا اور غلط کو غلط کہا, ہم ان سب کا اپنا فرداً اور اجتماعاً شکریہ ادا کرتے ہیں. اب انشاءاللہ اگلا مرحلہ عدالت عظمیٰ کے فیصلے کے مطابق اب ووٹ آف نو کانفیڈنس اب دوبارہ فیلڈ میں ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم اپنی اجتماعی قوت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ مرحلہ کامیابی سے طے کریں گے. اس کے بعد دوسرا مرحلہ ہوگا, اس کا بھی عدالت عظمیٰ نے اپنے فیصلے میں شارٹ آرڈر میں لکھ دیا ہے, وہ لیڈر آف دی ہاؤس کے چناؤ کا. وہ بھی انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہم اس کو طے کریں گے, اور پھر ہم سب مل کے مشاورت کے ساتھ اس ملک کی جتنی بھی حد المقدور خدمت کر سکتے ہیں, غربت, بے روزگاری, ترقی اور خوشحالی کے حوالے سے, چاہے وہ صوبہ سندھ ہے, چاہے وہ صوبہ بلوچستان ہے, چاہے وہ صوبہ KPK ہے یا پنجاب ہے, اور وہ ملینز غریب عوام جن کو دوائی نہیں ملتی, جن کو ایک وقت کی روٹی کو ترستے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ ہمارے کاندھوں پہ یہ بوجھ آن پڑا ہے, اور انشاءاللہ ہم مل کر جس طرح یہ مراحل ہم نے طے کیے ہیں انشاءاللہ اس کو بھی ہم کامیابی سے طے کریں گے. ہم سب اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں اور آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. سوال میں آ جائیں گے. میاں صاحب, اگر پاکستان کی تحریک انصاف جو ہے وہ ایوان سے مستعفی ہوتی ہے
तो इस सूरत में आप क्या करेंगे? और दूसरा, अगर सूबा में कोई गवर्नर राज लगाने की कोशिश की जाती है तो उस पर आपका क्या रिएक्शन होगा? देखिए, दो बातें हैं। एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ बहुत सद के दिल के साथ और बिल्कुल इन अ वेरी कैंडिड वे कि हमारी डिक्शनरी में लफ्ज़ विक्टिमाइजेशन नहीं है, यानी जो इंतकाम का लफ्ज़ हमारी डिक्शनरी में नहीं है। कानून इंसाफ अपना रास्ता अपनाएगा और ये ना गैब का इल्म हमें है ना नैब का इल्म हमें है। अलबत्ता नैब न्याजी गठजोड़ को हम तोड़ के रहेंगे इंशाअल्लाह, जिसने पाकिस्तान को बेपनाह नुकसान पहुँचाया। दूसरी जो आपने सवाल किया उसका जवाब ये है कि अगर पीटीआई वाले इस्तीफ़ा देते हैं तो ये उनकी मर्ज़ी है, लेकिन हम इंशाअल्लाह इस ऐवान के जो सुनहरी रवायात हैं उसके मुताबिक चलाने के लिए हत्तुल मकदूर कोशिश करेंगे एंड पूरी कोशिश करेंगे कि हम सबको साथ लेके सवाल आ जाएगा। इनसे सवाल करें। समा टीवी से मैं सवाल ये करना चाहूँगा कि क्या आपको अभी भी लगता है कि आपकी वज़ारत वज़ीर आज़म बनने में कोई रुकावट बाकी है, और अगर जब ये आप वज़ीर आज़म बन जाते हैं तो इमरान खान साहब को दावत देंगे बतौर अपोजिशन लीडर के जो इस्लाहात करनी है उसको साथ लेके चला जाए? गुजारिश ये है कि ये अल्लाह ताला के हाथ में है। मैं इन तमाम अकाबरीन का एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुझ नाचीज़ को नामज़द किया। मैं अपने कायद में नवाज़ शरीफ साहब का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ, अपनी पार्टी का। तो ये इंशाअल्लाह अल्लाह ताला चाहेगा तो ये मरहला तय हो जाएगा। रही बात कि कोई रुकावट है तो जादू टूना तो हराम है बिल्कुल, और वह हर हवाले से हराम है। तो इसलिए वैसे भी अगर कोई जाली और जादू टूना था वो यहाँ से पाकिस्तान छोड़ के वैसे भाग गए हैं, तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ये भी कुदरत का निज़ाम है। ये बात आपके ज़हन में रहनी चाहिए कि हम रिफॉर्म्स के लिए पार्लियामान में तमाम पार्टियों से रुजू करेंगे ताकि मुल्क को यह एहसास हो कि इसमें सबकी जो आवाज़ शामिल है। बिलावल साहब सवाल करें, इनसे सवाल करें। बिलावल साहब, मैं समझता हूँ आज की ये शब शुक्र का तकाजा रखती है, और शुक्र इस बात का कि अल्लाह ताला ने हम पर और हमारी कौम पर अपनी निज़ाम इंसाफ और अदालतों पर हमारा इत्माद और यकीन बढ़ाया है। ये एक तारीख़ी फ़ैसला था जिसने पाकिस्तान की जमहूरियत को, पाकिस्तान के ऐवान को, इस पूरे निज़ाम को, मईशत माशरत सब के हक़ में ये फ़ैसला गया है। मैं उम्मीद रखता हूँ कि नई आने वाली क़यादत एक ऐसा पाकिस्तान देगी जिसमें पाकिस्तान की तमाम लोगों को, तमाम ज़बान बोलने वाले, तमाम इलाकों में रहने वालों को बराबर का वफ़ादार और बराबर का हकदार समझा जाएगा इंशाअल्लाह। और बार कौंसिल का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि वो सही वक्त में सच के साथ खड़े रही, और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने हमें मौका दिया कि तारीख के सही वक्त में हम तारीख के सही सिमत में खड़े थे। हम एक मिनट, तमाम लॉयर्स, तमाम पार्टीज़ के लॉयर जो हैं, PMLN के, पीपल्स पार्टी के, JUI के, BNP मैंगल के, ANP के, और दर्जा बदर्जा जितने भी हमारे इत्तेहादी हैं उनके लॉयर्स ने जिस अनथक मेहनत से काम किया और शानदार दलाइल दिए हैं, हम सब उनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। और उनका मैं समझता हूँ कि इस बैटल को जीतने में बड़ा हाथ है। अब मैं शहबाज शरीफ साहब मुताहिदा अपोजिशन की तरफ से और पूरा पाकिस्तान को एक बार फिर मुबारकबाद देना चाह रहा हूँ, और जैसे हमारा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और जल्द इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि ये जीत हमारा जीत नहीं है, ना किसी एक आदमी का शिकस्त है, ये पाकिस्तान की आइन का जीत है, ये पाकिस्तान की जीत है, ये जमहूरियत की जीत है। और इस जीत की वजह से इंशाअल्लाह ताला हम जमहूरियत के बहाली की तरफ बढ़ेंगे, हम मीडिया की आज़ादी को बहाल करेंगे, हम पाकिस्तान के अवाम को उनका अपना मुआशी हकूक़ दिलवाएंगे, और मिल के एक ऐसा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेकर आएंगे ताकि जब हम इलेक्शंस की तरफ जाते हैं तो वो साफ़ शफाफ इलेक्शंस हो और अवाम
کہ منتخب نمائندے جن کے پاس عوام کے مینڈیٹ ہو وہ عوام کے مسائل کا حل نکالیں۔ اچھا میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ یہاں کا تو آپ نے بتا دیا، صبح پنجاب ایک منٹ داور صاحب نہیں آپ بس یہاں سے ہوتا ہے بس بہت ہماری آواز نکلتی ہے خیر۔ میں سب سے پہلے تو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں آج جو تاریخی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اور 3 تاریخ کو بے شک جو ہوا وہ پارلیمنٹ پہ حملہ تھا، وہ جمہوریت پہ حملہ تھا، وہ پاکستان کے آئین پہ حملہ تھا، وہ وفاقی پارلیمانی جمہوری نظام پہ حملہ تھا۔ اور آج سپریم کورٹ نے جو فیصلہ جو تاریخی فیصلہ دیا ہے اور اس رولنگ کو اور جتنے بھی ان کے اقدامات تھے ان کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا گیا ہے، ان کو رد قرار دیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جس نیریٹو کے بنیاد پر انہوں نے وہ فیصلہ وہ رولنگ دی تھی اس نیریٹو کو بھی ایک طریقے سے سپریم کورٹ نے رد کر دیا ہے۔ تو میں سب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بات بھی یہاں پر رکھوں گا ضرور کہ اب اصل مرحلہ ہمارا اصل امتحان اب اس کے بعد آئے گا، کیونکہ جو ریسپانسبلٹی مسائل جس لیول تک ہمارے پہنچ گئے ہیں، ایکشن ان ایڈ آف سول پاور ہے، ملٹرائزیشن ہے، یہاں پر پختونخوا بلوچستان اور کراچی میں اور باقی علاقوں میں جو مسنگ پرسنس کے مسائل ہیں، ان سب مسائل کو اب حل کرنا ہوگا، اور ان کے حل کرنے کی ریسپانسبلٹی اب ہمارے اوپر آتی ہے، ہم سب قائدین کے اوپر آتی ہے۔ تو قوم جو توقعات رکھتی ہے، امید ہے کہ ہم ہماری قیادت اپوزیشن کی جو قیادت ہے وہ اس پر آنے والے وقتوں میں پورا اترے گی۔ بہت شکریہ۔ جی مولانا اسد صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے تو پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج سپریم کورٹ نے آئین کو اس کا حق واپس دلایا ہے، اور وہ آئین جو پاکستان کے اندر رہنے والے تمام نظریات کے حامل اداروں کی، پارٹیوں کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے، چاہے وہ قوم پرست ہوں، چاہے وہ مذہبی ہوں، چاہے وہ سیکولر ہوں، لبرل ہوں۔ ہم اس آئین کی بحالی چاہتے ہیں جو تمام پاکستان میں رہنے والوں کے حقوق کا تحفظ کرتی ہے، اور انسانی حقوق کا تحفظ، معاشی حقوق کا تحفظ، جمہوری حقوق کا تحفظ، اس کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے یہ تنظیمیں مسلسل جدوجہد کر رہی تھی، اپنی ذات پر تنقید برداشت کی ہے، اپنی پارٹیز پر تنقید برداشت کی ہے، لیکن اس کے ساتھ عزم مصمم لے کر ہم میدان عمل میں رہے ہیں۔ آج جس طرح شہباز شریف صاحب نے اس بات کا اظہار کیا اور بلاول صاحب نے اس کا اعادہ کیا کہ یہ کسی فرد کی، کسی تنظیم کی کامیابی نہیں اور کسی کی ناکامی نہیں، بلکہ آئین کی فتح ہے، پاکستان کی فتح ہے، پوری قوم کی فتح ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہم اس بنیاد پر کہ ہماری کسی تنظیم کے ساتھ لگتی نہیں ہے یا ہم ان سے نفرت کرتے ہیں، آج پوری قومی قیادت اس پریس کانفرنس کے ذریعے ان کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیں، ہمیں مل کر اس قوم کی وحدت کو یقینی بنانا ہے۔ پاکستانی قوم مسلسل کئی سالوں سے منتشر ہو رہی ہے، منتشر کیا جا رہا ہے۔ ہم نے تمام قوم کو منتشر ہونے سے بچانا ہے۔ اس آئین کے نیچے ان کو ایک وحدت کر کے اس وحدت کو پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے استعمال کرنا ہے۔ میں یہی جذبات رکھتا ہوں، اور اپنے تمام اکابرین سے کہ جنہوں نے یہ جدوجہد کی ہے، انشاءاللہ وہ پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے اس کو استعمال کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو جس طرح اپوزیشن لیڈر نے آج شروعات میں کہا کہ یہ کسی کی آج ہار یا جیت کا مسئلہ نہیں ہے، میں اسی بات کو دہراؤں گا، اور آج میرے خیال سے اسی بات کو بار بار دہرانے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اس وقت پاکستان کو اتفاق اور اتحاد کی ضرورت ہے۔
बदकिस्मती से चंद नादान दोस्तों के मशवरे से आज से चंद दिन पहले आईन पर और पार्लियामान पर हमला किया गया और पार्लियामान का मसला अदालत में चला गया। अदालत ने आज एक तारीखी फैसले के ज़रिए हमेशा हमेशा के लिए नज़री ज़रूरत को दफन कर दिया और अदालती फ़ैसले से आज जमहूरियत मज़ीद मजबूत हुई है और पाकिस्तान में आईन की हुक्मरानी के लिए राह हमवार हुई है। मेरे ख़्याल से इसके बाद का मरहला शायद नहायत ही अहम है, जहाँ पर हम सब ने मिलकर पाकिस्तान के मसाइल का हल ढूंढना है। पाकिस्तान के मसाइल को हमने हल करना है और उसके लिए सब ने अपने अपनी सियासी नज़रियात से थोड़ा ऊपर उठना होगा, अपने अपने सियासी नज़रियात और वाबस्तगियों से बालातर होकर मुल्क का सोचना होगा, पाकिस्तान का सोचना होगा, अपनी कौम का सोचना होगा। और मैं बेशक इस से मुत्तफिक हूँ कि अब तलखियों की गुंजाइश नहीं है। उस तरफ भी जो लोग हैं, उस तरफ भी जो साथी हैं जिन्होंने बदकिस्मती से हमें शायद मुल्क दुश्मन और गद्दार समझा, लेकिन हम ना उनको मुल्क दुश्मन समझते हैं ना हम गद्दार समझते हैं, हम उनको भी पाकिस्तानी समझते हैं। और आज यही अपील इनसे होगी कि उन तलखियों को बुलाकर आए, मिलकर पाकिस्तान की खिदमत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ने पाकिस्तान को एक सख्त मराइल से हमकिनार किया और जैसे मेरे साथियों ने किया कि हमारा इरादा इंतकाम का नहीं है। हम यहाँ पे ये जो इकट्ठे हुए हैं एक ही नज़रिए पे हैं कि पाकिस्तान की खिदमत करनी है। 22 करोड़ आवाम को जो उन पे मुश्किलात हैं, जो मुसीबतें हैं, एक रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारना उनके लिए मुश्किल हो गई है। हमने उससे उनको निकालना है। इस मुल्क को एक ऐसी पहचान देनी है कि ये अवाम खिदमत मुल्क है, वेलफेयर स्टेट है। और मैं अपने PTI के भाइयों को भी अर्ज़ करता हूँ कि तलखियों को दूर करें, मिल के बैठें हमारे साथ। जैसे हमारे अपना कायद ने लीडर ऑफ द हाउस इंशाल्लाह होंगे। आसिफ साहब ने भी कहा कि हमारा इंतकाम का कोई इरादा नहीं है, ना हम इस बुनियाद पे जुड़े हैं और हमें भी अल्लाह तौफीक दे कि हम इस पे पूरा उतरें, खिदमत करें। और दूसरा, मैं सारे साथियों का शुक्रगुजार हूँ, लॉयर्स का, अपने मेंबर्स का और ख़ास करके मीडिया का, क्योंकि मीडिया ने इस दफ़ा पूरी जमहूरियत दिखाई है और जैसे दिन रात वो जागते रहें और हमें रिपोर्ट देते रहें, मैं उनका भी मशकूर हूँ। शुक्रिया जी।